दावा यह है कि आका अलैहिस्सलाम की तारीख विलादत 12 रबीउल अव्वल है। बड़ी मोतबर कुतब है, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और आपके सामने पेश करेंगे। सब लिल हाकिम इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, जिल्द नंबर 2 है कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह आप ये बयान फरमा रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल मोतबर है, क्योंकि अहले मक्का इस दिन आका अलैहिस्सलाम की जाए विलादत पर जाकर मिलाता ये चल रहा है कि अहले मक्का, मक्के के रहने वाले जो लोग हैं वो शुरू से आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मना रहे हैं। बाकी रह गई बात बिदअत की, आज लोग कह रहे हैं कि ये बिदअत है, तो आप फरमा रहे हैं कि ये बिदअत का जो फतवा है ये नजदियों की इफ्तरा है, ये नजदियों की खराबी है, ये नजदियों का फैलाया हुआ फितरा है। बाकी अहले इस्लाम से इस फतवे का आप ऐसे शख्स थे जो मिलाद मनाते भी थे और आका अलैहिस्सलाम के फजाइल भी बयान करते थे, लेकिन आज जो मिलाद से रोक रहे हैं उनकी किताबों के अंदर तो ये लिखा है कि माज़अल्लाह आका अलैहिस्सलाम का इतना अदब किया गया जितना बड़े भाई का। रबीउल अव्वल नबी का यौम विलादत है, इस पर कोई सही रिवायत मौजूद नहीं का ताल्लुक मसलक के देवबंद के साथ जो आम दोस्त अहबाब हैं उनके दिलों के अंदर शुकूक व शुबहात है। सारा कंधा ना लग के रोइए सालमा, किधर सिद्दीक रो रहा है, किधर उमर फारूक रो रहा है, किधर मेरे नबी दा पाका बिलाल रो रहा है। मदीने की क़यामत बर्पा 12 रबीउल अव्वल सियाल कोटी भाभियां दा दादा बोलो विशाल नहीं हुआ था। आका अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है 12, साहब नहीं रोया, सिर्फ 2 लोग रोते हैं 12 को, एक शैतान रोया था और एक आके चहल पहल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के, जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हज़रात मोहतरम, आज हम एक ऐसे मसले पर गुफ्तगू करेंगे जिसमें आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत की तारीख को डिस्कस किया जाएगा कि आका अलैहिस्सलाम की तारीख विलादत क्या है। तो हमारा दावा यह है कि आका अलैहिस्सलाम की तारीख विलादत 12 रबीउल अव्वल शरीफ है। इस पर क्या दलाइल हैं, बड़ी मोतबर कुतब हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और आपके सामने पेश करेंगे। सबसे पहले अल मुस्तदरक लिल हाकिम इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, जिल्द नंबर 2 है, सफर नंबर 708 है। इसके अंदर आप फरमाते हैं अन मुहम्मद इब्न इसहाक क़ाला वुलिदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम लिइस्नतई अशरता मदत मिन शहरी रबीउल अव्वल। यानी आप फरमाते हैं कि इमाम मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह से रवायत है कि वो फरमा रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत रबीउल अव्वल शरीफ की 12 तारीख को हुई। दूसरा हवाला सुनिए, इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह तआला अलैह आप अपनी किताब उसरुल मक़सद में फरमाते हैं वुलिदा रसूलुल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिमक्का आमल फील यौम सानिया आशरा मिन शहरी रबीउल अव्वल वल मशहूर बैनल उलमाई अन्नहु वुलिदा यौमल इस्नैन। यानी आप फरमाते हैं कि हमारे करीम रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आमुल फील में मक्कातुल मुकरमा के अंदर माह रबीउल अव्वल शरीफ की 12 तारीख को पैदा हुए। आइए तीसरा हवाला सीरत इब्ने हिशाम जिल्द नंबर 1 सफ़ा 162 फरमाते हैं ज़ियाद बिन अब्दुल्ला अल बकाई ने मोहम्मद बिन आयस से बयान किया, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत 2 शुंबे के रोज माह रबीउल अव्वल की 12 रातें गुजरने के बाद आमुल फील में हुई। तो पता चला कि ये भी लिख रहे हैं कि आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को ही हुई। फिर इसी तरह सुबुलुल हुदा वर रिशाद जिल्द नंबर 1 सफ़ा 294 पर इमाम मोहम्मद बिन यूसुफ अस्सालही अश्शामी फरमाते हैं कि इब्ने इसहाक ने लिखा है कि आप 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। इस रवायत को इमाम इब्ने अबी शैबा ने मुसन्नफ में हजरत जाबिर और हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत किया है। आइए आगे सुनिए, शेख मुहक्किक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मा साबता मिनस सुन्ना के अंदर फरमाते हैं कि मोहम्मद बिन जुबैर नसब के जानने वाले थे और कौल यह है कि 10वीं तारीख है और ये के 12वीं तारीख है और यही मशहूर है। इसी पर अहले मक्का का अमल है कि इसी तारीख को वो हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जाए विलादत की जियारत करते हैं। आपने इस बात को वादे करके बयान किया कि जो अहले मक्का हैं वो 12 रबीउल अव्वल को आका अलैहिस्सलाम की जिस जगह पर विलादत हुई सी 12 रबीउल अव्वल को जाकर अहले मक्का वहां पर ज़ियारत करते हैं। इससे पता चला कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह आप ये बयान फरमा रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल मोतबर है, क्योंकि अहले मक्का इस दिन आका अलैहिस्सलाम की जाए विलादत पर जाकर मिलाद बयान करते हैं। हवाला सुनिए, शारे बुहारी
शार बुखारी इमाम अल्लामा अहमद बिन मोहम्मद कस्तलानी यानी इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी किताब अल मवाहिबुल लदुनिया के अंदर जिल्द नंबर 1 सफ़ा 88 पे लिखते हैं, आप फरमाते हैं कि कहा गया है कि विलादत नबवी 12 रबीउल अव्वल को ही और अहले मक्का का इसी पर अमल है, वो इसी दिन आपके मौलिद शरीफ जाए विलादत की जियारत करते हैं। यानी आपने भी वही बासलाम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को ही और अहले मक्का 12 रबीउल अव्वल को आका अलैहिस्सलाम की जाए विलादत पर जाते हैं और वहां पर जाकर मिलाद बयान करते हैं। यही किताब, यही सफ़ा, इसके हाशिये के अंदर उस्तादुल उलमा शेखुल हदीस मुफ्ती सदीक अज़हरवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं मालूम हुआ अहले अरब मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बड़ी धूमधाम से मनाते थे, हत्ता कि आपके मौलिद शरीफ की जियारत भी करते थे और इसे बिद्दत नहीं समझते थे। मिलाद शरीफ के खिलाफ बिद्दत के फतवों का रिवाज नजदियों की इख्तिरा है। यानी आप फरमा रहे हैं, आप इस बात की, इस इबारत की वजाहत फरमा रहे हैं और वजाहत के अंदर आप क्या फरमा रहे हैं? आप फरमा रहे हैं इससे पता यह चल रहा है कि अहले मक्का, मक्के के रहने वाले जो लोग हैं वो शुरू से आका अलैहिस्सलाम का मिलाद मना रहे हैं। बाकी रह गई बात बिद्दत की, आज लोग कह रहे हैं कि ये बिद्दत है, तो आप फरमा रहे हैं कि ये बिद्दत का जो फतवा है ये नजदियों की इख्तिरा है, ये नजदियों की खराबी है, ये नजदियों का फैलाया हुआ फितना है, बाकी अहले इस्लाम से इस फतवे का कोई ताल्लुक नहीं। दोस्त अहबाब, वो दोस्त अहबाब जो इल्म सरफ के साथ बड़ा शगफ रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, वो इस हवाले से बड़ा महजूज होंगे, क्योंकि जो हवाला पेश करने जा रहा हूं वो किसी आम शख्सियत का नहीं बल्कि वो साहिब इल्म सीगा मुफ्ती इनायत अहमद काकोरवी रहमतुल्लाह अलैह का है। आपकी किताब तवारीख हबीब इला सफ़ा 17 पर आप लिखते हैं कि जिस साल असहाबे फील का वाक़या पेश आया उसी साल रबीउल अव्वल की 12 तारीख को दोशंबा के दिन सुबह सादिक के वक्त हमारे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। आपके नूर से सारा आलम रोशन हुआ। तो पता चला साहिब इल्म सीगा अल्लामा इनायत अहमद काकोरवी रहमतुल्लाह अलैह आपका भी मौक़िफ़ यही है कि आका अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को हुई। अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मदारिजुन नबुवा जिल्द 2 सफ़ा नंबर 328 पर आप क्या लिखते हैं? आप फरमाते हैं बाज़ उलमा ने इसी को इख्तियार किया और बाज़ ने 12 तारीख बयान की, बाज़ ने 2 रबीउल अव्वल बताई है और बाज़ ने 8 रबीउल अव्वल की रात गुजरने के बाद को सही कहा। बहुत से उलमा इसी को इख्तियार किए हुए हैं। बाज़ ने 10 तारीख भी लिखी है, लेकिन पहला कौल यानी 12 रबीउल अव्वल का कौल सबसे मारूफ और मोतबर है। मक्का वाले इसी पर अमल पैरा हैं, वो इसी रात को विलादत मुबारक के मकाम की जियारत को जाते हैं और मिलाद बयान करते हैं। यानी आप फरमा रहे हैं कि अकवाल बहुत ज्यादा हैं आका अलैहिस्सलाम की विलादत के बारे में, लेकिन जो मशहूर है और जो मोतबर है वो 12 रबीउल अव्वल है। डॉक्टर मोहम्मद सईद रमजान अलबूती अशामी अशाफी ये वो शख्स है कि जो शाम के अंदर दरसे कुरान देते हुए शहीद हुए। आपने अपनी किताब फिक्ह सीरा सफ़ा नंबर 69 पर लिखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत सबसे ज्यादा राजे कौल के मुताबिक आमुल फील बरोज पीर रबीउल अव्वल की 12 तारीख को सुबह सादिक के वक्त हुई। मुहद्दिस इमाम इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह आप अपनी किताब बयानुल मिलादिन नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में फरमाते हैं तारीख विलादत के बारे में 3 कौल हैं। आपने पहला कौल बयान किया, फरमाया पहला कौल 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। इकरमा रदियल्लाहु ताला अन्हु के कौल के मुताबिक आप 8 रबीउल अव्वल को पैदा हुए। अता रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं जब आपका मिलाद हुआ तो 3 रबीउल अव्वल थी। पहला कौल ही ज्यादा सही है। यानी हजरत इमाम इब्ने जोजी रहमतुल्लाह अलैह आप इस चीज को बयान फरमा रहे हैं। आप फरमा रहे हैं कि तारीख विलादत के बारे में 3 कौल हैं। 3 अकवाल को बयान करने के बाद आपने कहा पहला कौल है जो वो सबसे मोतबर है और वो कौल है जो वो ज्यादा सही है, वो राजे है, उस पर ही ज्यादा अमल किया जाता है। पूछा गया वो कौन सा? आपने फरमाया पहला जो कौल है वो 12 रबीउल अव्वल का है।
تو پتہ چلا محدث امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے ہاں بھی جو معتبر تاریخ ہے وہ 12 ربیع الاول ہے۔ پھر یہ تاریخ کو بیان کرنے کے بعد آپ نے آقا علیہ السلام کا میلاد بھی بیان کیا۔ فرماتے ہیں پیدائش کا دن پیر کا دن ہے، عجیب اتفاق ہے، معراج، ولادت، ہجرت اور وصال سب پیر والے دن ہی ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو دل خوش ہو گئے، سختیاں رفع ہو گئیں، آپ کی آمد نے روحوں کو خوش کر دیا، قلوب نے آپ سے زندگی پائی، غم و اضطراب رخصت ہو گئے، زمین آپ کے نور سے جگمگا اٹھی۔ اب دیکھیے اس سے پتہ چلا کہ آپ نے صرف تاریخ ولادت کو ہی بیان کر کے بات ختم نہ کر دی، بلکہ آپ نے آقا علیہ السلام کا میلاد بھی بیان کیا اور آقا علیہ السلام کے فضائل بھی بیان کیے، جس سے یہ پتہ چلا کہ محدث امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ آپ ایسے شخص تھے جو میلاد مناتے بھی تھے اور آقا علیہ السلام کے فضائل بھی بیان کرتے تھے، لیکن آج جو میلاد سے روک رہے ہیں ان کی کتابوں کے اندر تو یہ لکھا ہے کہ معاذ اللہ آقا علیہ السلام کا اتنا ادب کیا جائے جتنا بڑے بھائی کا کیا جاتا ہے۔ تو اس سے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو میلاد سے روک رہا ہے وہ کون ہے۔ آئیے ایک دو شخص ہیں ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنی تقاریر کے اندر، عوام کے اندر، مجمع کے اندر جو تقریریں کی ہیں اس کے اندر انہوں نے آقا علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے بارے میں اپنا کیا موقف رکھا ہے۔ آئیے ذرا سنیے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ 12 ربیع الاول نبی کا یوم ولادت ہے، اس پر کوئی صحیح روایت موجود نہیں ہے کہ آقا علیہ السلام کی ولادت 12 کو ثابت نہیں ہے۔ ان کا تعلق مسلک دیوبند کے ساتھ ہے، لیکن آئیے دیوبند کے 2 یا 3 عالم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ وہ آقا علیہ السلام کے میلاد کے متعلق کیا فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی ولادت باسعادت کس تاریخ کو ہی۔ سب سے پہلے یہ کتاب رحمت عالم اس کتاب کا نام ہے، لکھنے والا سلیمان نندوی دیوبندی ہے۔ یہ کیا لکھتے ہیں؟ صفحہ نمبر 15 پر یہ بندہ لکھتا ہے کہ پیدائش 12 تاریخ کو ربیع الاول کے مہینے میں پیر کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 571 برس بعد ہوئی، سب گھر والوں کو اس بچے کے پیدا ہونے سے بڑی خوشی ہوئی۔ پتہ چلا کہ یہ دیوبندی لکھ رہا ہے کہ آقا علیہ السلام کی ولادت باسعادت 12 ربیع الاول کو ہوئی، لیکن یہ جس مولوی کا آپ نے کلپ سنا وہ کیا کہہ رہا ہے؟ اب آپ خود اس بات سے اندازہ لگائیں، کیا ان کے قول آپس کے اندر، ان کی باتیں آپس کے اندر ملتی جلتی ہیں؟ کوئی ہر بندہ فتنہ اور فساد پھیلانے میں بس اس لیے لگا ہے کہ آقا علیہ السلام کا میلاد روک دیا جائے، لیکن یہ ایسے نہیں رکنے والا۔ آئیے دوسرا حوالہ سنیے، سیرت سرور عالم، یہ ان کا بڑا معتبر عالم ہے اور اس کے بڑے یہ قصیدے گاتے ہیں مولوی مودودی۔ اس کی کتاب سیرت سرور عالم جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 92 لکھتا ہے ربیع الاول کی تاریخ کون سی تھی اس میں اختلاف ہے، لیکن ابن ابی شیبہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت جابر بن عبداللہ کا یہ قول نقل کیا ہے کہ آپ 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے۔ اسی کی تصریح محمد بن اسحاق نے کی اور جمہور اہل علم میں یہی تاریخ مشہور ہے۔ یعنی مودودی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی جو ولادت باسعادت ہے وہ 12 ربیع الاول کو ہے، اور جمہور اہل علم ہے جو ان کے اندر یہی تاریخ معتبر ہے اور مشہور بھی ہے۔ مودودی تو یہ بات کر رہا ہے کہ آقا علیہ السلام کی ولادت باسعادت 12 ربیع الاول کو ہے اور جمہور اہل علم کے ہاں بھی یہی موقف ہے، لیکن یہ مولوی کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کو تو آپ جانتے ہوں گے، محمد شفیع عثمانی، ان کی کتاب سیرت خاتم الانبیاء، شاید یہ تقی عثمانی کے والد ہیں۔ یہ کیا لکھتے ہیں؟ صفحہ نمبر 20 پر کہتے ہیں الغرض جس سال اصحاب فیل کا حملہ ہوا اس کے ماہ ربیع الاول کی 12ویں تاریخ روز دوشنبہ دنیا کی عمر میں ایک نرالا دن آیا۔ آج پیدائش عالم کا مقصد لیل و نہار کے انقلاب کی اصلی غرض آدم علیہ السلام اور اولاد آدم کا فخر، کشتی نوح کی حفاظت کا راز، ابراہیم علیہ السلام کی دعا، موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام کی پیشن گوئیوں کا مصداق، یعنی ہمارے آقا نامدار محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رونق افروز عالم ہوتے ہیں۔ یعنی سیرت خاتم الانبیاء کے اندر آقا علیہ السلام کی جو ولادت باسعادت کا دن لکھا گیا وہ 12 ربیع الاول لکھا گیا۔ وہ یعنی ان کے جو بڑے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی ولادت کا دن 12 ربیع الاول ہے، لیکن یہ بندہ کیا کہہ رہا ہے؟ اس لیے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ بندے صرف ہمارے
جو عام دوست احباب ہیں ان کے دلوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا کرنا چاہتے ہیں، ان کے دلوں کے اندر صرف شکوک و شبہات پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی ولادت 12 نہیں ہے، تم 12 کو جشن منا رہے ہو۔ اور یہ میں اپنے سے نہیں کہہ رہا بلکہ یہ مولوی صاحب سنیں، یہ بالکل یہی بات بیان کر رہے ہیں، سنیں ذرا یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا کندھا نہ لگ کے روئی ہے ظالما، کتے صدیق رو رہا ہے، کتے عمر فاروق رو رہا ہے، کتے میرے نبی دا بانگا بلال رو رہا ہے۔ مدینے کی قیامت برپا ہے 12 ربیع الاول نو تو تو چنیا لاندے ہیں۔ جی آپ نے سنا جنہوں نے کیا کہا، یہ کہہ رہے ہیں کہ 12 کو تو آقا علیہ السلام کا وصال ہوا، تم جھنڈیاں لگا رہے ہو، تم خوشیاں منا رہے ہو، تم دیگیں پکا رہے ہو، تم محفلیں کر رہے ہو، تم جشن کا سامان بنا رہے ہو۔ یعنی عام بندہ جب یہ سنے گا تو وہ تو حیران رہ جائے گا، یار 12 کو اگر آقا علیہ السلام کا وصال ہے تو ہم کدھر جائیں، پھر ہمیں تو غلط پٹری پر چڑھایا گیا۔ یہ اسی طرح عام لوگوں کو، سادے لوگوں کو اسی طرح پریشان کرتے ہیں۔ لیکن سنیے آقا علیہ السلام کے وصال باکمال کے متعلق طبقات ابن سعد کی روایت ہے، جلد 2 ہے، صفحہ 208 ہے۔ فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اشتقا یوم الاربعاء ل11 عشرۃ لیلۃ بقیت من سفر سنۃ 11 عشرۃ فاشتقا 13 عشرۃ لیلۃ، کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدھ کے دن ماہ سفر کی 11 راتیں باقی رہ جانے پر بیماری محسوس فرمائی، پھر آپ 13 راتیں بیمار رہے۔ اتوفیا یوم الاثنین لیلیلتین مدتا من شہر ربیع الاول سنۃ 11 عشرۃ، آپ آگے فرمایا کہ 11 ہجری میں ماہ ربیع الاول کی 2 راتیں گزر جانے کے بعد پیر کے دن آپ کا وصال ہوا۔ یعنی اس روایت کے مطابق آقا علیہ السلام کا جو وصال باکمال ہے وہ ہے 2 ربیع الاول، لیکن یہ مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ 12 ربیع الاول، یعنی یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ 12 کو ولادت نہیں ہے بلکہ 12 کو وصال ہے۔ تو وصال تو اس روایت کے مطابق 2 ربیع الاول کا بن گیا۔ لیکن آپ آئیے ذرا سنیے، ان کے گھر سے ہم دلیل دیتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی ولادت باسعادت 12 ربیع الاول کو ہے۔ کیسے؟ آئیے، ان کے ایک بڑے مشہور اور بڑے معتبر عالم ہیں جن کا نام ہے صادق سیالکوٹی۔ ان کا میں تعارف کیا کرواؤں، ان کا تعارف ہمارے ایک بہت بڑے مجاہد ہیں حضرت علامہ مولانا یوسف رضوی صاحب بڑا کمال کا کرواتے ہیں۔ آپ کو ان کی زبانی سنواتا ہوں کہ آپ صادق سیالکوٹی کا کیا تعارف کروا رہے ہیں، سنیے ذرا۔ حکیم محمد صادق سیالکوٹی وہابیاں دا دادا، بولو بولو وہابیاں دا، اچھی بولو میں کوئی۔ جی آپ نے سنا کہ صادق سیالکوٹی کون ہے؟ وہابیوں دا دادا۔ وہابیوں کے دادا جی کیا کہہ رہے ہیں، ان کی کتاب ہے سید الکونین، صفحہ نمبر ہے 55 تا 56، یعنی 55 سے بات شروع ہوگی 56 پر مکمل ہوگی۔ کیا لکھتے ہیں وہابیوں کے دادا جی؟ لکھتے ہیں کہ بہار کے موسم 12 ربیع الاول 22 اپریل 571 عیسوی سوار کے روز نور کے تڑکے حافظ نموس آدم صاحب خلق عظیم نازش انسانیت نگہبان آدمیت پیکر جود و سخا سرچشمہ مہر و ولا مصدر صبر و رضا قرار قلب و جان رمز کن فکاں غم غسار انس و جاں مہر سکوت ہفت اختراں غل گلے کونو مکاں دوائے دور دوراں جوہر آئین تجلیات سرور کائنات مبشر رسولاں منتظر نبیاں ماہ عرب مہر عجم شمع حقیقت سید المرسلین رحمت للعالمین اکرم الاولین اکرم الآخرین شفیع المذنبین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوئے پہلو آمنہ سے ہویدہ دعائے خلیل اور نوید مسیحا اللہم صلی علی سیدنا و نبینا محمد وبارک وسلم۔ امت محمدیہ کے زہ نصیب آیت رحمت اسے عطا ہوئی۔ یعنی وہابیوں کے دادا جان کہہ رہے ہیں کہ نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ کی ولادت باسعادت 12 ربیع الاول شریف کو ہوئی۔ تو جب وہابیوں کا دادا یہ کہہ رہا تو پوتے بات یہ کیوں نہیں مان رہے؟
پوتے کہہ رہے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا تو اس دن وصال ہوا تھا، اور بھائی وصال نہیں ہوا تھا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے 12 ربیع۔ یوسف پسروری صاحب، آپ کا میں کلپ سن رہا تھا، آپ فتاوی رضویہ شریف پڑھ کے سنا رہے تھے، بلے بھائی بلے، فتاوی رضویہ شریف آپ پڑھ رہے تھے، لیکن حماقت آپ کی یہ ہے، لوگ آپ کو بڑا بڑھا چڑھا کے بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں جہاں پر یوسف پسروری ہو وہاں پر یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے، ایسے ہو جاتا ہے، ویسے ہو جاتا ہے، اور کچھ بھی نہیں ہوتا۔ فتاوی رضویہ شریف ہے جو وہ اوپر سے دیکھ کے نہیں آپ سے پڑھی جا رہی تھی، وہ اوپر سے دیکھ کے آپ کو نہیں پڑھنا آ رہی تھی، اور آپ حوالے کبھی ادھر سے دے رہے تھے جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، امام عاشقاں، امام عشق و محبت، امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ کا جو اپنا موقف ہے اس کو تو آپ چھیڑ بھی نہیں رہے تھے۔ اصل میں امام اہل سنت رحمت اللہ علیہ نے فتاوی رضویہ جلد 26 کے اندر آپ نے مختلف اقوال بیان کیے ہیں، ولادت کے حوالے سے بھی اور وصال کے حوالے سے بھی۔ تو جو آپ نے اقوال بیان کیا، تم ان اقوال کو اٹھا کے کہہ رہے ہو کہ یہ ان کا اپنا موقف ہے۔ آؤ میں بتاؤں، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، امام عاشقاں، امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ کا موقف کیا ہے اس کے حوالے سے؟ فتاوی رضویہ جلد ہے 26 اور اس کا صفحہ نمبر ہے 411۔ اگر اللہ توفیق دی ہے تو صفحہ نمبر 411 کھول اور دیکھ کیا لکھا ہے۔ فرمایا سائل نے یہاں طریق سے سوال نہ کیا، اس میں اقوال بہت مختلف ہیں، 2، 8، 10، 12، 17، 18، 22، 7 قول ہیں، مگر اشہر و اکثر و ماخوذ و معتبر 12ویں ہیں۔ یعنی اللہ حضرت اس میں اپنا موقف بیان کر رہے ہیں۔ آپ نے یہاں پر موقف بیان کیا، 7 اقوال نقل کیے اور فرمایا اس میں سے جو معتبر قول ہے وہ 12 ربیع الاول کا ہے۔ تو تم کیوں قوم کو گمراہ کر رہے ہو؟ صرف چند ٹکوں کی خاطر، لوگوں سے واہ واہ کروانے کی خاطر تم لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو۔ تمہارے جو لوگ ہیں وہ تو پہلے ہی اکثر تمہاری وجہ سے گمراہ ہو چکے ہیں، تو تم ان کو اور مزید گمراہی کی دلدل کے اندر تم پھینک رہے ہو۔ شرم نہیں آتی اس بات پر؟ اچھا، تم نے یہ بات بھی کی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول کو وصال فرمایا تو صحابہ 12 ربیع الاول کو رو رہے تھے، سیدہ کائنات سلام اللہ علی ابیہا و علیہا آپ رو رہی تھی، اور اس کے علاوہ دیگر صحابہ رو رہے تھے، اور تم جھنڈیاں لگا رہے ہو، تم جشن منا رہے ہو، تم دیگیں پکا رہے ہو، یہ تم نے ہمارے اوپر اعتراض کیا۔ تو میں تمہیں کہتا ہوں کہ 12 ربیع الاول آقا علیہ السلام کا وصال ہے ہی نہیں، یہ ہم ثابت کر چکے ہیں۔ وصال طبقات ابن سعد کی روایت کے مطابق 2 ربیع الاول ہے، تو پھر 12 کو صحابہ کیسے روئے جی؟ اگر 2 کے بارے میں یہ بات کہتے تو پھر کوئی سمجھ بھی آتی تھی، لیکن تم 12 ربیع الاول کے بارے میں یہ بات کر کے بات کو کدھر لے کر جانا چاہتے ہو؟ 12 کو کوئی صحابی نہیں رویا، صرف 2 لوگ روتے ہیں 12 کو، ایک شیطان رویا تھا اور ایک آج وہابی رو رہا ہے۔ ایک ہی بات کروں گا کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے، جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کے عقائد کی حفاظت فرمائے، اور جن کے عقائد ٹھیک نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔